نہیں خیال بھا کے کیا جو آ گیا راکھی رکھی ہے یہ کیا مانو اس کو کراچی لے جاؤ کراچی سے بغداد لے جاؤ بغداد سے لے جاؤ جدہ جدہ سے مکہ مکرمہ لے جاؤ مکہ مکرمہ سے واپس زیارت لاکھ میں کھڑتا علی سیال علی سیال راکھی تے بٹھا کے گیا بلی نو علی سیال علی سیال راکھی تے بٹھا کے گیا بلی نو